أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر. مگر اپنے وقت کو اس طرح ضائع مت کیجیے. آپ اشرف المخلوقات ہیں, آپ کو یہاں ایک اعلیٰ مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے. ڈونٹ کیری یور ٹائم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نکال کر پڑھیے, کتنی ذمہ داری ہے مسلمان عورت کے کندھے کے اوپر. ہم کیا سمجھتے ہیں سب کا مردوں کے کرنے کے, میجورٹی کام تو عورتوں کے کرنے کے ہیں. مرد تو بےچارہ جو ہے اس کی کمر جھکی ہوئی ہے کما کما کے, اس کا حال برا ہو رہا ہے. دعا کرے کہ اللہ اس کو اس کے حلال کمانے کی توفیق دے. جتنا اس کے حلال گھر میں آئے گا اتنا اپنے قرآن کے علم کو عقل سے جوڑنے کا راستہ کھلتا جائے گا. جتنا رشوت کا مال, جتنا ناجائز مال, جتنا بخس کا مال, جتنا کسی کا حق مار کے لوٹا ہوا مال ہوگا, جتنا حرام اور سود والا مال ہوگا, اتنا بیماریاں حملہ کریں گی, اتنا اینٹی فیلنگز گھر کے اندر رہیں گی, اتنا ایموشنل ڈسٹریس بڑھے گا, اتنا زیادہ انسان سائیکولوجیکل پریشر کا شکار رہے گا. ہم سمجھتے نہیں ہیں کیوں اللہ نے اس دین کے اندر رزق حلال کی اتنی زیادہ تاکید کی ہے. اس کے تو کی ہے, اس کا امپیکٹ لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے. دعا کیجیے کہ اللہ ہمیں رزق حلال کرنے والا کھلائے اور اللہ ہماری نسلوں کو رزق حلال کرنے والا کھلائے. عورت کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے, انڈر اسٹیمیٹ نہ کریں اپنے آپ کو. آپ معاشرے کا بہاؤ بدل سکتے ہیں. مرد میں اتنی طاقت نہیں ہے, آپ کو بتا رہی ہوں. جو طاقت اللہ نے عورت کو دی ہے, اس اگر معاشرے کو ایک پش کر کے آپ نے اسلام کی صراط مستقیم کی سڑک پر لانا ہے, عورت وہ میڈیم ہے جو ایجنٹ آف چینج ہے. ہر عمر کی عورت. کیوں ہم بھیڑ بکریوں کی طرح زندگی گزارے؟ ایک شیپ ہوتی ہے جو پہاڑ سے نیچے گرتی ہے, باقی کیا ہوتی ہیں؟ باقی خود بخود گر جاتی ہیں. ایک دفعہ ایک میتھس ٹیچر نے اپنے اسٹوڈینٹ سے پوچھا کہ 20 شیپس تھیں پہاڑ کے اوپر, ایک نیچے گر گئی, باقی کتنی بچیں؟ اس نے کہا زیرو. تو ٹیچر نے کہا یو ڈونٹ نو میتھس. بچے نے کیا کہا؟ سر یو ڈونٹ نو شیپ. اس لیے کہ ایک گرے گی تو باقی بھی آٹومیٹک اس کے پیچھے گر جائیں گی. یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ معاملہ ہے کہ آپ اور میں میجورٹی کو آنکھیں بند کر کے فالو نہیں کر سکتے. ڈونٹ فالو دا کراؤڈ اف دے آر گوئنگ ان دا رانگ ڈائریکشن. کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اگر آپ نے معاشرے سے اپوزٹ جانا ہے تو اگینسٹ دا فلو جانے کے لیے آپ کو طاقت چاہیے, آپ کو اسٹیمنا چاہیے. اور وہ طاقت اور وہ اسٹیمنا آپ کو قرآن سے ملتا ہے. وقت لگائے نا اس قرآن کو, جو یہاں بیٹھ کے اس وقت آپ کو اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف محسوس ہو رہا ہے. یہی ایک گھنٹہ ہم کمپیوٹر کے سامنے, فیس بک کے سامنے, کسی سیزن کو دیکھتے ہوئے, کسی ڈرامے کو دیکھتے ہوئے حاصل کر سکتے ہیں؟ کوئی ڈرامہ اصلاح نہیں کرتا. خدا کا واسطہ اس ذہن کو, میتھ کو دماغ سے نکال دیں. بہت بے وقوف بنا لیا اس قوم کو کہ ڈرامے بڑے اصلاحی ہوتے. اگر ڈراموں سے اصلاحیں ہونی ہوتی تو یہ معاشرہ سنور چکا ہوتا. برا حال ہو رہا ہے اس وقت. جو معاشرے کو جس طرح سے ڈپکٹ کیا جا رہا ہے, جو ڈپکشن آپ کو ڈراموں میں نظر آ رہی ہے, ایک زمانہ تھا مجھے یاد ہے آج سے تقریباً 10 سال پہلے, جو حال ہولیا ہمیں ڈراموں میں نظر آتے تھے وہ سڑکوں پہ نظر نہیں آتے. 10 سال پرانے کے حال ہولیا اس وقت سڑکوں پر ہیں, اور ورسٹ سیناریو آپ کو جو ہے وہ ڈراموں میں نظر آ رہا ہے. اس کے بعد ودن, اب وہ 10 سال والا ریشو نہیں رہے گا, ودن فیو منتھس وہ سب چیزیں آپ کو اپنے سامنے نظر آنے لگ گئی. اس لیے کہ وی آر ان اینڈ آف ٹائمز. وہ تو فتنوں کا دور ہے.